تیرا کعبہ میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ. مچل کر بولو سبحان اللہ اور مچل کر بولو سبحان اللہ اور مچل کر بولو سبحان اللہ اور مل کر پڑھے تیرا کعبہ میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کعبہ میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کعبہ میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کعبہ میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ رسول اللہ. بولو سبحان اللہ اور مچل کر بولو سبحان اللہ. حلیمہ گھر کبھی دیکھے کبھی سرکار نو کے زور لگا کے بولو نا سبحان اللہ. حلیمہ گھر کدی سرکار نو ویکھے حلیمہ گھر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے میں کیڑی سیج کیڑے لئے سجاوا یا رسول اللہ میں کیڑی سیج کیڑے لئے سجاوا یا رسول اللہ تیرا کعبہ تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ. سنا گے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے گو سنا گے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہو میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ. سرکار کی یا بدر آقا کی یا بدر اور اونچا بولو اور اونچا بولو چلا کر بولو چلا کر بولو چلا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو. اللہ تعالیٰ نے کتنے ہاتھ دیے کتنے ہاتھ دیے. ٹھنڈ لگ رہی ہے نا. ہاں ٹھنڈ تو لگی لیکن آپ تھوڑا کام کر لیں گے تو ٹھنڈ اڑ جائے گی. تو دونوں ہاتھ لہرا کر حضور کے نام پر دونوں ہاتھ لہرا کر مرحبا کی صدا با آواز بلند سرکار کی آمد یا تک کی آمد اور اونچا بولو سرمانا چھوڑو اور اونچا بولو اور اونچا بولو چلا کر بولو چلا کر بولو چلا کر بولو اور اونچا بولو اور اونچا بولو تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ. میرا دل بھی چوندا وے تسی میرے بھی گھر تیری رحمت وچ پلکا بچھاوا یا رسول اللہ تیری رحمت وچ پل
کا بچھاوا یا رسول اللہ سرکار کی آمد آقا کی آمد ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو چلا کر بولو چلا کر بولو چلا کر بولو اور اونچا بولو اور اونچا بولو اور اونچا بولو تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ غلامان نبی محشر میں یوں پہچان جائیں گے غلامان نبی محشر میں یوں پہچان جائیں گے کہ ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ کہ ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ تیرا خواب تیرے ہیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ ارے بابا درود پڑھنا آتا ہے تو مل کر پڑھیے نا صلی اللہ علیہ کیا وسلم علیہ حبیب اللہ تیرے قدموں میں جو گے غیر کر منہ کیا دیکھے کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا کون نظروں میں چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا بولو سبحان اللہ تیرے ٹکڑوں سے پلے بلند آواز سے بولو سبحان اللہ تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکے آنکھیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا تو مل کر پڑے صلی اللہ علیہ یا کیا حبیب اللہ بڑا پیارا کلام آپ کے سامنے پیش کروں اس انداز کے ساتھ پڑھوں کہ آپ لوگ بھی ساتھ میں مل کر پڑھیں گے پڑھیں گے نا ارے بھائی پڑھیں گے جتنی تعداد ہے اتنی بلند آواز سے بولیے پڑھیں گے وہی کلام پڑھو جو حضور کا صدقہ آپ کھاتے ہو نا حضور کا صدقہ کھایا ہے کھانا کھا لیا کھانا کھا لیا ارے باپ رے ڈر گئے آپ لوگ تو سب لوگ کھانا کھا لیا ہے سب نے اور سینے کے اندر زور ہے نا انشاءاللہ زور لگا کے پڑھیں گے انشاءاللہ مل کر میرے ساتھ باوجہ بلند پڑھیں